ملازمتوں سے منسلک ہیں۔ دنیا کے چند ممالک میں ایسی انوکھی ملازمتیں یا پیشہ ورانہ خدمات موجود ہیں جن سے بیشتر افراد نواقف ہوں گے۔ آج کی ہماری ویڈیو اسی ٹاپک پر ہے۔ نمبر ایک پر ہے ٹرٹیز واکر۔ ہیٹن کی ایک رہائشی امانڈا گرین نے ایک انوکھی ملازمت کا اظہار دیا۔ امانڈا کو ایک ایسے شخص درکار تھا جو ان کے پالتو کچھوے کو روزانہ کچھ وقت کے لیے باہر چہل قدمی کروا سکے۔ پیٹ شاپ کی ایک ملازمہ میک لسٹر یہ انوکھی جاب حاصل کرنے میں کامیاب ہوئیں اور انہیں اس خدمت کے لیے فی گھنٹہ $10 کی رقم ادا کی جاتی تھی۔ نمبر دو پر ہے ایسپرگس ریڈر۔ لوگوں کو ان کی قسمت اور مستقبل کے بارے میں بتانے والے مختلف حربوں کو استعمال کرتے ہیں۔ جیمیما پیگنگٹن ایک ایسی خاتون ہے جو ہر چیز کی پیشنگوئی کے لیے ایسپرگس نامی سبزی کی مدد سے کرتی ہیں۔ یہ خاتون اب تک بہت سے سیاستدانوں کی موت کے بارے میں بھی پیشنگوئی کر چکی ہیں۔ نمبر تین پر ہے وارم پکر۔ آپ کو یہ جان کر ضرور حیرانگی ہوگی کہ امریکہ میں ایک ایسی ملازمت بھی ہے جس میں ملازمین کا کام کیڑے پکڑنا ہوتا ہے۔ یہ کیڑے ایسے علاقے سے پکڑے جاتے ہیں جہاں گھاس یا ہریالی بہت زیادہ پائی جاتی ہے۔ اس کام کے لیے ہر ملازم کو سالانہ $44,000 کی رقم ادا کی جاتی ہے۔ در حقیقت یہ کیڑے مچھلیوں کے شکار کے لیے چارے کے طور پر استعمال کیے جاتے ہیں۔ نمبر چار پر ہے پروفیشنل اپولوجائزر۔ اگر آپ کے لیے کسی سے بھی معافی مانگنا کوئی مشکل کام نہیں ہے تو آپ کے لیے جاپان میں ایک ملازمت ابھی بھی موجود ہے۔ جی ہاں، جاپان میں کئی ایسی ایجنسیاں کام کر رہی ہیں جو مختلف کمپنیوں کو ایسے افراد مہیا کرتی ہیں جو ان کی کمپنی